अस्सलाम वालेकुम, वेलकम टू माय चैनल। आज मैं आपको मिन शर्री मा खलक की लास्ट एपिसोड सुना रही हूँ, लेकिन उससे पहले मैं कहना चाहती हूँ अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो जल्दी से कर दें और वीडियो को लाइक और शेयर भी कर दें। तो चलते हैं अपने नावल की तरफ। कैंपस रोड पर पहुंचा तो बारिश शुरू हो गई। बादलों से ढका सुरमई आसमान तो मुझे हमेशा अपील करता था, मगर बारिश से मुझे सख्त चिढ़ थी। अभी मैं बारिश को कोसने में मसरूफ था कि गाड़ी एक झटका लेकर ऐन सड़क के बीच दागे मुफारकत दे दी। लाहौल वला कुव्वत। मैंने स्टीयरिंग पे हाथ मारा। कुछ रोज कबल हालांकि मैं मुहतरमा की ठीक ठाक हिम्मत करवा चुका था, मगर फिर भी मेरे मकैनिक का कहना था कि अब्बास साहब हुण तुसी नवी गड्डी खरीद ही लो। मैं कुछ देर गाड़ी में बैठा बुड़बुड़ करता रहा, फिर थक हार कर बाहर निकल आया। बारिश की वजह से पैदल चलने वाला तो कोई नजर नहीं आ रहा था। मैंने गाड़ी लॉक की और फिर किनमिन करती बूंदों की मैयत में पैदल ही निकल खड़ा हुआ। आज का दिन ही बुरा था। हर चीज मेरी तवक्का से हटकर हुई थी। रिक्शा तो रिक्शा, कोई लोकल वैन भी दिखाई नहीं दे रही थी कि मैं इन बरसती बूंदों से खुद को बचाने की सही करता। नतीजतन 20 मिनट की वॉक के बाद जब मैं नूरुल इज्जत के घर पहुंचा तो भीगा हुआ बतखा लग रहा था। आपको हमारी वजह से हमेशा जहमत उठानी पड़ती है, उसने मेरी हालत देखकर शर्मिंदगी से चूर लहजे में कहा। जी, इसमें तो कोई शक नहीं, दुरुस्त फरमा रही हैं आप। मैंने अपनी कोफ्त को मुरव्वत के लिए भाते में छुपाए बगैर कह डाला। उसे शायद इस कदर दो टोक जवाब की तवक्का नहीं थी। उसके चेहरे के तासरात किस कदर बदले। अब वो पहले से भी ज्यादा शर्मिंदा दिखाई दे रही थी। मुझे बहुत शर्मिंदगी हो रही है, उसने मेरी भीगी हुई कमीज को तासुब भरी नजर से देखते हुए कहा। चलिए फिर आप यहाँ खड़ी होकर शर्मिंदा होइए, मैं इतनी देर में आंटी का चेकअप कर लेता हूँ। मैं उसे हैरान परेशान छोड़कर इत्मीनान से अंदर की जानिब चल दी। आंटी अब बिल्कुल ठीक लग रही थी और बकौल उनके वो हर चीज वाज़े अंदाज में देखने के काबिल थी। मुझसे ज्यादा खुद अपनी हालत के बारे में मुतमईन दिखाई दे रही थी। मैंने पहले की तरह उनकी आंखें, ब्लड प्रेशर और शुगर लेवल चेक कर लिया। बाकी सब नॉर्मल था, मगर शुगर लेवल हाई हो रहा था। आप चाय में कितने चम्मच चीनी लेती हैं? मैंने ऑपरेटर्स को दोबारा कवर में रखते हुए मुस्कुराकर पूछा। नूरी मौजूद हो तो आधा चम्मच, और अगर मौजूद ना हो तो फिर 3 चम्मच। उन्होंने भी मुस्कुराकर जवाब दिया। नूरुल इज्जत कमरे में मौजूद नहीं थी। अरे ये तो बहुत ज्यादा है, मैंने तो आपको आधा चम्मच भी तजवीज नहीं किया था। आप ही समझाइए इन्हें, मेरी बात तो सुनती ही नहीं है। उसी दौरान नूरुल इज्जत ने अंदर दाखिल होते हुए कहा। न जाने क्यों मुझे एकदम हंसी आ गई। हालांकि बात कुछ भी नहीं थी, मगर फिर भी मैं हंस दिया, क्योंकि ये पहली बात थी जो नूरुल इज्जत ने शर्मिंदा हुए बगैर मुझसे कही थी। वो शायद अपने गुज़िश्ता रात वाले रवैये का अजाला करना चाह रही थी। मैं आंटी को समझाने लगा। वो बला की बजला संज इंसान थी। बीमारी ने उनके हवास को इतना मुतासर नहीं किया था कि वो हंसना बोलना ही भूल जाती, और उनके साथ बैठकर बातें करते हुए मुझे एहसास हुआ था कि उनकी निस्बत उनकी दुख्तर नेक अख्तर किसी कदर डल और खामोश तबाह किस्म की लड़की है, जो बेतहाशा मुस्कुराती जरूर है, मगर उस मुस्कुराहट में भी बहुत से राज पन्हा लगते हैं। मुलाजमा ने खाना लगने की इतला दी तो मैंने चूम कर घड़ी देखी। 2 बज रहे थे। वक्त यकीनन खाने का था, मगर इस तरह किसी के घर खाना खाना ही बैठ जाना मुझे कतई मुनासिब नहीं लग रहा था। लेकिन उनके इसरार पर मुझे खाने के लिए रुकना पड़ा। आंटी को खाना खिलाने की जिम्मेदारी मुलाजमा की थी। उन्होंने मुझसे माजरत कर ली। यकीन कीजिए मैं बहुत शर्मिंदा हो रहा हूँ। डाइनिंग टेबल पर मौजूद 3-4 डिशेस को देखकर मैंने कहा। नूरुल इज्जत ने मेरी जानिब देखा। मुस्कुराहट उसके होंठों के किनारे से फिसलकर थोड़ी पर आ टिकी। चलिए फिर आप पहले शर्मिंदा हो लीजिए, खाना तो हम बाद में भी खा सकते हैं। उसने बिल्कुल उसी अंदाज में कहा जिस अंदाज में मैंने उसे कहा था। मैं अपना चेहरा नहीं देख सकता था, मगर मुझे एहसास था कि एक लम्हे के लिए मैं भी उतना ही हवन्नक लगा था जितना कि वो मेरी बात सुनकर लगी थी। ये सिर्फ एक लम्हे का खेल था। उसके बाद मेरे लबों से ठीक ठाक कहका उबला था। अब्बास, हमारा विजिट तवील हो गया है। एम्स्टरडेम से अब टोरंटो का प्लान है। आई स्वेयर मैंने बहुत मना किया, मगर मिसिस आफाक को आमादा करना बहुत मुश्किल काम है। मुझे मजीद 1 महीना लग जाएगा।
अफीरा की वापसी में जब मुश्किल कुछ ही दिन रह गए थे तो उसने फोन पर मुझे ये इतला दी। उसका अंदाज किसी कदर शर्मिंदगी का तासुर लिए हुए था। हालांकि हैरत अंगेज तौर पर मुझे उसकी बात सुनकर गुस्सा नहीं आया, अगरचे वो गुज़िश्ता 3 माह से हॉलैंड में थी। डोंट वरी यार, आई विल मैनेज। तुम इत्मीनान से अपना टूर मुकम्मल करो। मैंने खुशगवार लहजे में कहते हुए उसे मुतमईन करने की कोशिश की और वो मुतमईन हो भी गई थी, मगर डैडी ये बात सुनकर काफी खफा हुए। अफीरा कभी कभी हद कर देती है। और फिर उसने कहा, तुमने फौरन मान लिया, तुम्हारी हमारी खैर है, मगर बच्चे तो उसके अपने हैं। उनकी हालत देख रहे हो तुम, दोनों किस कदर मुरझाए हुए लग रहे हैं। तुम अफीरा को फोन करो और उससे कहो अपनी दुकानदारी खत्म करे और घर वापस आए। उन्होंने खफगी से कहा। उनके अंदाज ने मुझे मुस्कुराने पर मजबूर कर दिया। वो जब भी मेरे सामने अफीरा के किसी इक़दाम पर बरमला नाराजगी का इजहार करते थे तो मुझे बहुत अच्छे लगते थे। आप फिक्र मत कीजिए डैडी, एक आध महीना पलक झपकते में गुजर जाएगा। मैंने उनकी खफगी दूर करने के लिए बशाशत से कहा, मगर वो न जाने क्यों किसी कदर खोजने वाले अंदाज में मेरी जानिब देखने लगे। फिर मेरे इस्तफसार पर बोले, मेरा ख्याल था तुम ये बात सुनकर भड़क उठोगे। दरअसल परसों रात मेरे फोन पर अफीरा से बात हुई थी। उसने सरसरी अंदाज में अपने प्रोग्राम का जिक्र किया था और मैंने उसे ताकीद की थी कि वो तुमसे मशवरा करे, और मेरा ख्याल था कि तुम उसे वापस आने के लिए कहोगे। वो बहुत रुक रुक कर बात कर रहे थे। मुझे फिर से हंसी आ गई। भला अफीरा ने पहले कभी मुझसे मशवरा किया है? अब्बास, बच्चे तुम कुछ तब्दील नहीं होते जा रहे, डैडी ने मुस्कुराते हुए कहा, मगर मैं बेतरह चौंक गया। अब्बास यार, तुम कुछ तब्दील नहीं होते जा रहे। यही बात 2 रोज कबल मुझे अतहर ने भी कही थी। दरअसल मेरी कनपटियों के करीब से बाल कुछ सफेद हो गए थे, जो पहले तो मुझे बुरे नहीं लगते थे, मगर अब मुझे एहसास होने लगा था कि ये बाल मेरी शख्सियत के चार्म को घटा रहे हैं। तभी मैंने अपने बार्बर से मशवरा करके बालों को डाई करवा लिया था और मौसम बदल रहा था, इसलिए इस बार मैंने अपने लिए बहुत ट्रेंडी किस्म की शर्ट्स लिए थे। मुझे वक्तन फवक्तन मैरून, रेड, पिंक, एप्पल ग्रीन कलर के शर्ट्स में मलबूस देकर अतर का ख्याल था कि मैं खुद को यंग और स्मार्ट साबित करने की कोशिश कर रहा हूँ। तुम पहले इन रंगों की शर्ट्स नहीं पहनते थे, अतर ने कई बार मुस्कुराते हुए मुझे टोका, मगर साथ ही सराहा था कि मैं आजकल बहुत अच्छा लगने लगा हूँ। बात भी दरअसल यही थी, मैं आजकल अच्छा लगने के खफ्त में मुब्तला हो गया था। मेरा दिल चाहता था मैं अपनी असल उम्र से कम 8-10 साल कम नजर आऊं, और ये सारी तब्दीलियां शायद इसी ख्वाहिश की वजह से पैदा हो गई थी। अब मेरे पास इतना वक्त नहीं था कि मैं इस बात पर गौर व खोज करने लगता, इसलिए मैं डैडी से इजाजत लेकर उठ खड़ा हुआ। मैं पहले ही लेट हो चुका था। मुझे घर जाकर लिबास का इंतखाब भी करना था और फिर ब्रिटिश कौंसिल की तरफ जाना था, जहाँ शेक्सपियर का कोई ड्रामा माइम की तर्ज पर पेश किया जा रहा था, और मुझे ये ड्रामा देखने के लिए नूरुल इज़्ज़त ने खास तौर पर मदऊ किया था, बल्कि खसूसी पास भी भिजवाया था। मुझे शेक्सपियर के नाम से वाकफियत थी, मगर ये माइम क्या होता है और इसे कैसे पेश करना है ये मैं कतई नहीं जानता था। मेरे लिए यही काफी था कि मुझे नूरुल इज़्ज़त ने इनवाइट किया था। हमारी लैग स्लैग अब सलाम दुआ से आगे बढ़ चुकी थी। वो अब मेरी बहुत अच्छी दोस्त बन गई थी। मुझे उसके साथ वक्त गुजारना अच्छा लगता था। वो नहायत बाज़ौक़ किस्म की लड़की थी, जो बिलाशुबा दुनिया के हर मौजू पर सैर हासिल गुफ्तगू कर सकती थी। वो जब क्लिनिक पर आती थी तो ज़ुबैरी और जाहिद भी उसकी बावकार शख्सियत से मुतासर दिखाई देने लगते थे। मुझे उसकी मैयत में इतना बहुत सा वक्त गुजार कर ये तो बखूबी अंदाजा हो चुका था कि वो सिर्फ ज़हीन व फतीह नहीं, बल्कि नहायत बाखलाक और रोशन ख्याल लड़की है। मैं उसके साथ पहले भी एक फूलों की नुमाइश और एक बुक फेयर अटेंड कर चुका था, और आज उसने मुझे माइम देखने के लिए बुलाया था। हकीकत तो यह है कि मुझे ड्रामों, किताबों और फूलों को देखना बहुत पसंद नहीं था, मगर एक अच्छे दोस्त के साथ वक्त गुजारना मुझे अच्छा लगता था। अपने बाकी दोस्तों के साथ मैं गल्फ खेल सकता था, वलीमा डिनर अटेंड कर सकता था, या अपनी मेडिसन के गुंजलक मसाइल डिस्कस कर सकता था। मगर नूरुल इज़्ज़त मेरी एक ऐसी दोस्त थी जिसके साथ मैं हर मौजू डिस्कस करता था, और जब वो मेरी बातों को बहुत तवज्जो से सुनकर मुझे मशवरों से नवाजती थी तो मुझे अच्छा लगता था। मैंने आज की शाम के लिए मौसम की मुनासिबत से खद्दर का शलवार सूट मुंतखब किया था, और फिर घर से निकलते हुए कंधे पर शाल भी लटका ली। नज़ीरा आपा को हैरान और बच्चों को प्यार करते हुए मैं बहुत मसरूर और मुतमईन घर से निकला था।
नूरुल इज्जत के घर पहुंचने से पहले मैंने उसके लिए फूल भी ले लिए। ये तय हुआ था कि मैं उसे उसके घर से पिक करूंगा और फिर हम इकट्ठे जाएंगे। मगर जब मैं उसके घर पहुंचा तो गेट के अंदर से दाखिल होते हुए मुझे कुछ अजीबोगरीब एहसास से दो चार होना पड़ा। मैंने गाड़ी जो के बाहर खड़ी कर दी थी और फूल हाथ में लिए अंदर दाखिल हुआ था, इसलिए अंदर से तो मुझे खुशामदीद कहने के लिए कोई बाहर नहीं आया था। मगर मुझे सफेद सेंटरों ने नाक चढ़ाकर वेलकम किया था। मैं इस गाड़ी को बखूबी पहचानता था। ये गाड़ी वलीद भाई की थी। मैं चंद लम्हे शशोपन में वहीं कार पोर्च में खड़ा रहा। वलीद भाई की मौजूदगी में न जाने क्यों मेरा दिल अंदर जाने को नहीं चाह रहा था। नूरुल इज्जत का बूढ़ा चौकीदार मेरी शक्ल देख रहा था। मैंने गहरी सांस भरी और फिर फूलों समेत दोबारा अपनी गाड़ी में आकर बैठ गया। 10:30 बजे के करीब जब मैं चेंज करके बिस्तर पर लेटा यानी सोचों में उलझा हुआ था तो नूरुल इज्जत ने फोन किया और मैंने उसे अपने आने और फिर वापस चले जाने की दुरुस्त वजह बता दी। मगर क्यों? इसमें नामुनासिब क्या था? मेरा मतलब है। वो बात करते हुए यकदम रुक गई, जैसे उसे भी मेरी तरह यकदम कोई अजीब एहसास हुआ था, और फिर उसने कुछ भी कहे बगैर फोन बंद कर दिया। उसे भी शायद ये एहसास हो गया था कि कुछ नामुनासिब है। मेरा ख्याल है अब अफीरा को वापस आ जाना चाहिए, गयास भाई ने मेरी जानिब देखकर शरारती अंदाज में मुस्कुराते हुए कहा, और मेरी हालत इस कदर दगरगूं हो रही थी कि मैं मुस्कुरा भी ना सका। क्यों भाई, बीवी की बहुत याद आ रही है? गयास भाई ने फिर टुकड़ा लगाया। मैं बदिक मुस्कुराया। अब उन्हें क्या बताता कि याद तो आ रही है, मगर वो याद बीवी की कतई नहीं है। ये बात तो मैं खुद अपने आप से बरमला नहीं कह पा रहा था, तो भला उन्हें कैसे कह देता। नाजिया भाभी बगौर मेरा चेहरा देख रही थी। कागान की सर्द और रोमानवी फिजा भी उनकी जोर तोड़ वाली तबीयत को ठंडा ना कर सकी थी। मैंने बतौर खास तुम्हारे भाई से कहा था कि अब्बास को अपने कगान नरान वाले प्रोग्राम में जरूर शामिल करें। तुम्हारी बीवी को तो तुम्हारा एहसास हो ना हो, हमें तुम्हारा बहुत एहसास है। ये बैठे हैं, बेशक पूछ लो इनसे। नाजिया भाभी ने अपनी बात में वजन पैदा करने के लिए गयास भाई की तरफ इशारा किया। मुझे आज तक उनकी ये अदा समझ में ना आ सकी थी कि अपनी हर जायज और नाजायज, जरूरी गैर जरूरी बात में ये बैठे हैं, पूछ लो इनसे, बेशक का इजाफा करके वो न जाने क्या साबित करने की कोशिश करती थी। मुझे तो हमेशा उनके मुंह से इजाफी जुमला सुनकर सारी बात के मुस्तनिद ना होने पर मजीद शक हो जाया करता था। गयास भाई ने मुझे पहले अपने स्टूअर के मुतल्लिक बताकर अपने साथ चलने की दावत दी थी, मगर मैंने इनकार कर दिया था। और अब जब उन्होंने प्रोग्राम फाइनल करके रस्मन मुझे ऑफर की तो मैं झट से तैयार हो गया। उनका 4 दिन का प्रोग्राम था और मैं पहले दिन अपने आप को इस कदर लाचार और बेबस महसूस कर रहा था कि दिल चाह रहा था उड़कर वापस चला जाए। कड़ी धूप में घने बादल जैसा नूरुल इज्जत का एहसास मुझे इस कदर मजबूती से अपने हसार में लिए हुए था कि मैं किसी और चीज में दिलचस्पी ही नहीं ले पा रहा था। एबटाबाद, मरीना रान सब जगहों से गुजर कर यहाँ तक पहुंचते हुए मैंने हर लम्हा उसे याद किया था, और जितनी उसकी याद गहरी थी उतनी ही झंझलाहट भी थी। मैं उसे इस कदर शिद्दत से याद क्यों कर रहा था? मैं उसके एहसास से पीछा छुड़ा ही नहीं पा रहा था। नाजिया भाभी और गयास भाई समझ रहे थे कि मैं अफीरा की याद में मुंह लटकाकर बैठा हुआ हूँ, हालांकि हकीकत उसके बिल्कुल बरअक्स थी। मुझे अफीरा का ख्याल तो एक बार भी नहीं आया था। ये बात मेरे लिए बहुत परेशान कुन थी। नूरुल इज्जत जिस कदर तेजी से मेरा हवासों पर छा रही थी, उसी कदर तेजी से अफीरा का सहर मुझ पर से कम हो रहा था। मुझे नूरुल इज्जत से मोहब्बत हो गई थी। जिस दिन से मैंने ये इतराफ अपने आप से किया था, उसी दिन से मैं इस हकीकत को जुटलाने की कोशिश कर रहा था। अगरचे मेरी जिंदगी में मोहब्बत के नाम पर होने वाला ये दूसरा हादसा था, लेकिन इस हादसे ने तोड़ फोड़ में पहले हादसे की संगीनी को भी मात दे दी थी। अब सूरत हाल ये थी कि दिल जाना जाना की तकरार कर रहा था और दिमाग ना पे इसरार कर रहा था। मैं अपने आप को अजीब उलझन में घिरा हुआ महसूस कर रहा था, और उसी उलझन से बचने के लिए मैं भाई भाभी के साथ इन रोमान परवर फिजाओं में आ गया था। लेकिन यहाँ आकर भी सुकून नसीब नहीं हुआ था। मैं नूरुल इज्जत को भूल जाना चाहता था, मगर शायद ये मेरे लिए मुमकिन नहीं रहा था। मैं गयास भाई के कमरे से उठकर अपने कमरे में आ गया। गयास भाई और भाभी एक कमरे में, जबकि मैं, दुरिया, हशाम, हफ्सा और साथ एक कमरे में थे।
सारा दिन के सफर के बाद बच्चे बिस्तर में घुसे टीवी देखने और फ्रेंच फ्राइज खाने में मगन थे। मैं कुछ देर उनके पास बैठा रहा, फिर उकताकर टेरेस पर आ गया। होटल के वसी और इस टेरेस पे ज्यादा लोग नहीं थे। हनीमून ट्रिप को एंजॉय करने वाले इक्का दुक्का जोड़े टेरेस पर पड़ी कुर्सियों पे बराजमान, सर से सर जोड़े न जाने कौन से राजो न्याज करने में मसरूफ थे। मैं उकताहट भरी नजर उन पर डालकर ग्रिल के करीब आ खड़ा हुआ। दूर छोटी छोटी पहाड़ियों पर बने झोंपड़ा नुमा मकान और उनमें रोशनी के जलते नन्हे नन्हे दिए बहुत खूबसूरत लग रहे थे। आसमान के लिबास पर सुनहरी तारे टिके मैंने बहुत मर्तबा देखे थे, मगर जमीन के लिबादे पर सुनहरी मोती देखने का इत्तेफाक बहुत कम हुआ था। मैं पहले जब कभी कागान आया था दिन की रोशनी में आया था, और फिर बीवी बच्चों की मैयत में हज उठाना अलग बात होती है, और किसी की याद में घुलकर अर्जो समा में पिन्हा खूबसूरतियों से लुत्फ कशीद हो करना एक बिल्कुल अलग बात। यकारक रोशनी के वो नन्हे चिराग मुझे खुद पर हंसते हुए महसूस होने लगे। मैंने अपनी 34 साला जिंदगी में एक सबक सीखा था कि मोहब्बत से बड़ा स्यापा कोई नहीं। हो जाए तो मुसीबत, ना हो तो मुसीबत। और अगर जिंदगी में दूसरी बार मोहब्बत हो जाए तो फिर इससे बड़ा खलजान और कोई नहीं हो सकता। और मुझे इस खलजान की सुलझन समझ में नहीं आ रही थी। मैं अपना मोबाइल जेब से निकालकर हाथ में पकड़ लिया। कागान में सिग्नल मसूल नहीं हो रहे थे। मोबाइल किसी खिलौने की तरह मेरे हाथ में था। मैंने गहरी सांस भरी और मोबाइल को दोबारा जेब में रख लिया। होटल इंतजामिया की तरफ से टेरेस पर भी एक कॉर्नर में छोटा सा रिसेप्शन मौजूद था, जो टेलीफोन बूथ का काम भी देता था। ऑपरेटर से लाहौर कार मिलाने का कहकर मैं वही बैठकर इंतजार करने लगा, मगर काफी देर इंतजार के बाद भी मेरी बारी ना आ सकी तो मैं फोन करने के लिए होटल से बाहर आ गया। 10-15 कदमों के फासले पर एक छोटा सा स्टोर था। वहीं आकर मैंने लाहौर जुबैरी के घर का नंबर मिलाया। मैं उससे क्लिनिक का अहवाल दरियाफ्त करना चाहता था। उससे इंतजाम इंसराम अच्छी तरह संभालने का हुक्म देकर मैं फोन बंद करने ही वाला था कि उसकी आवाज एयरपीस में उभरी। मिस नूरुल इज्जत ने 3-4 बार फोन किया था सर। मेरी समातों में मिठास उतर आई। मोहब्बत करने वाले की साइकी अजीब होती है। वो ना सिर्फ खुद महबूब के नाम की तस्बीह करते रहना चाहता है, बल्कि उसकी कोशिश होती है कि हर दूसरे शख्स को भी उसी तस्बीह पर लगा दे। नूरुल इज्जत ने? क्यों, खैरियत? मैंने जानबूझकर अनजान बनते हुए पूछा। जी सर, खैरियत तो थी। वो कह रही थी कि उन्हें आपसे कोई जरूरी बात करनी है। जाहिद ने कहा कि वो मैसेज दे देगा, मगर उन्होंने कोई पैगाम नहीं दिया। हाँ, याद आया, वो कह रही थी कि आप उन्हें खुद फोन कर लें। जुबैरी ने तफसील से जवाब दिया। अच्छा, उनकी वालदा तो खैरियत से है ना? मैंने लहजे को हत्तर इम्कान सरसरी बनाकर पूछा। जी सर, अल्हम्दुलिल्लाह वो बखैरियत हैं। वो इतना कहकर रुका, फिर बोला, आप उन्हें फोन करेंगे? उसका अंदाज कुछ अजीब सा था। क्यों? मैंने इस्तफसार किया। नहीं, वो मेरा मतलब था कि अगर आप कहें तो मैं उन्हें फोन कर दूं। उसने साबका अंदाज में कहा। अरे नहीं, मैं देखता हूँ, फुर्सत हुई तो खुद कर लूंगा। मैंने बहुजलत कहा, जैसे वो मेरा जवाब पाते ही फोन मिलाने ना बैठ जाए। फोन बंद करके मैं चंद लम्हे तजब्जुब के आलम में वहीं खड़ा रहा। उसके बाद थक हार कर मैंने दुकानदार को एक और नंबर मिलाने के लिए कहा। चंद लम्हों बाद नूरुल इज्जत लाइन पर थी। कहाँ हैं आप? जानते हैं आज कितने दिनों बाद आवाज सुनी है मैंने आपकी। मुझे समझ में नहीं आ रहा कि आप मुझे नजरअंदाज क्यों कर रहे हैं। क्या आपको मेरी कोई बात बुरी लगी है? उसकी बेचैन मुस्तरिब आवाज मेरी समातों से टकराई थी। उसके लहजे में आंसुओं की नमी घुली हुई महसूस हो रही थी। मेरा इस्तराब धीरे धीरे सुकून में बदलने लगा। अगरचे वो मेरी वजह से परेशान थी, मैं उसकी तकलीफ का बायस था, मगर फिर भी अपने लिए उसकी ये हालत देखकर मेरे मन में शांति उतर आई थी। कबल इसके कि मैं उसे कोई तसल्ली देता या उसे कोई खुशकुन जुमला कहता, उसने फोन बंद कर दिया। मोहब्बत के खेल में दिमाग हमेशा सही होता है, मगर जीत हमेशा दिल की होती है। मेरे दिल ने फैसला कुन स्ट्रोक लगाया। वो रात मैंने बहुत मुश्किल से काटी थी। उसको मनाने, शांत करने के लिए न जाने कौन कौन से खूबसूरत जुमले सोचे थे। सुबह बेदार होते ही गयास भाई को इमरजेंसी का कहकर मैंने लाहौर का रखते सफर बांध लिया। ये मशगला है किसी का न जाने क्या चाहे, ना फासलों को मिटाए ना फैसला चाहे। गुलबहार बानों की आवाज पूरे लान में अपनी भरपूर रानाई समेत गूंज रही थी।
میں نے اس غزل ایوننگ میں کوئی غزل اتنے غور سے نہیں سنی تھی کیونکہ مجھے اس قسم کا میوزک پسند ہی نہیں تھا۔ میں تو ڈرائیونگ کے دوران ہلکے پھلکے گانے سن کر خوش ہونے والے لوگوں میں سے تھا۔ گل بہار ابانو کی آواز مجھے بہت پسند ہے، نور العزت نے اس گلوکارہ کے آنے سے پہلے مجھے بتایا تھا، اور میں فی الفور اس آواز میں دلچسپی لینے پر مجبور ہو گیا تھا۔ اور پھر اس غزل کی فرمائش تو بقول نور العزت کے اس نے خود کاغذ کی چھوٹی سی چٹ پر لکھ کر اسٹیج تک پارسل کی تھی، اس لیے میں اس آواز کو بغور سننے اور غزل کو سمجھنے کی کوشش کر رہا تھا۔ یہاں پر بھی مجھے نور العزت نے ہی انوائٹ کیا تھا۔ اس دن کاغان سے واپس آ کر میں نے اس کے یہاں فون کیا تھا۔ اس نے کوئی بات کی تھی، نہ میں نے کوئی صفائی پیش کی۔ شاید کچھ تعلقات آواز و الفاظ سے ماورا ہوتے ہیں، ان کے نبھانے میں زبان کو بہت زیادہ طاقت نہیں صرف کرنا پڑتی۔ فقط آنکھوں کی کندیلوں میں بڑے بڑے ایگریمنٹ سائن ہو جایا کرتے ہیں، اور جن کی قانونی حیثیت کو کسی کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا۔ میرے اور نور العزت کے درمیان ایسا ہی ایگریمنٹ سائن ہو چکا تھا۔ آپ نے غزل سنی؟ اختتام پر ریفریشمنٹ کے دوران اس سے مجھ سے پوچھا۔ ہاں، بہت زبردست تھی، آپ کا ذوق شاندار ہے۔ میں نے اسے سراہا۔ اچھی بات تھی کہ بے تکلفی کے باوجود میں اسے آپ سے تم پر نہیں لا پایا تھا۔ آپ اس غزل کو سمجھ سکتے ہیں؟ اس نے سبز چائے کے ڈسپوزیبل کپ کو گھورتے ہوئے سوال کیا۔ ہاں، میں نے ایک لفظی جواب دے کر بات ختم کرنا چاہی۔ کیا سمجھے؟ اس نے مزید پوچھا۔ شاید وہ میرا امتحان لینے کے موڈ میں تھی۔ یہی کہ کچھ لوگوں کی ہابی بہت عجیب و غریب ہوتی ہے، وہ فاصلوں کو ختم کرنے کی کوشش نہیں کرتے اور ان کی قوت فیصلہ بہت کمزور ہوتی ہے۔ میں نے اب کی بار لہجے کو حتی الامکان سادہ رکھتے ہوئے جواب دیا۔ اس کے چہرے پر مسکراہٹ پھیل گئی، مگر اس مسکراہٹ کا دورانیہ بہت کم تھا۔ وہ آج کچھ کھوئی کھوئی سی تھی۔ مجھے اس کے سنجیدہ چہرے پر پھیلی تفکر کی پرچھائیاں بہت بھلی لگیں۔ اسے تنگ کرنے کا ارادہ ترک کر کے میں نے اس کے ہاتھ میں پکڑا ہوا کپ لے کر ٹیبل پر رکھ دیا۔ آپ شاید مجھے گدھا سمجھتی ہیں جو ڈنچو ڈنچو کرتے ہوئے ساری زندگی گزار دیتا ہے، یا آپ کے خیال میں عباس غوری کوئی ناسمجھ بچہ ہے جسے بات سمجھانے کے لیے بہت سی توانائی صرف کرنا پڑتی ہے، یا پھر آپ مجھے کوئی بے حس انسان سمجھتی ہیں جسے اپنے سے وابستہ افراد کے جذبات کی پرواہ نہیں ہوتی۔ میں اس کی طرف بغور دیکھتے ہوئے بولا، مائی ڈیئر نور العزت، میں اس قدر بدذوق انسان نہیں ہوں کہ کوئی پیارا سا انسان مجھے شاعری کی زبان میں کوئی بات سمجھانے کی کوشش کرے اور میں اس کی بات نہ سمجھ پاؤں۔ اس کا ہاتھ اپنے ہاتھ میں لے کر اسے سہلانے کی خواہش ترک کرتے ہوئے میں نے بات مکمل کی۔ اس نے چونک کر میری جانب دیکھا۔ ہم دونوں ہی نہ سمجھ نہیں تھے کہ ایک دوسرے کے جذبات کو نہ سمجھ سکتے۔ اس کی آنکھوں میں وہ تمام تر احساسات نظر آ رہے تھے جو اس کے دل میں میرے لیے موجود تھے، اور یقیناً میری آنکھوں میں بھی اسے اپنے ہر سوال کا جواب نظر آ رہا تھا، لیکن اس کے باوجود وہ میری زبان سے اقرار کے معتبر الفاظ سننا چاہتی تھی، جبکہ مجھے مناسب لفظ ہی نہیں مل رہے تھے۔ میں اسے کہتا بھی تو کیا، اب کہنے کے لیے کچھ نہیں بچا تھا۔ میرا دل کہتا تھا ہم اس مقام سے بہت آگے نکل چکے ہیں جہاں تردید و تائید کی ضرورت ہوتی ہے، جبکہ اس کے چہرے پر واضح انداز میں لکھا تھا کہ اذان کی آواز سن کر ہی روزہ کھول لے گی، سو اظہار محبت بے حد ضروری تھا۔ اس کی انگلیوں کی اضطراری حرکت، پلکوں کی بوجھل بوجھل سے شرماہٹ مجھے کھل کر مسکرانے پر مجبور کر دیا۔ آپ کے بچے کیسے ہیں؟ اس نے میری مسکراہٹ سے گھبرا کر یکدم سوال کیا۔ ایک نسل سے دوسری نسل تک کا سفر اس قدر تیزی سے طے ہوا تھا کہ میں خود بھی گہری سانس بھر کر رہ گیا۔ شکر الحمدللہ، بالکل ٹھیک ہے، میں نے دھیمی آواز میں جواب دیا۔ میں تو خود کو قلبی و ذہنی طور پر تیار کر کے اس سے کچھ کہنا چاہتا تھا، مگر اس نے بچوں کا ذکر کر کے اچھے بھلے چڑھے ہوئے دریا پہ بند باندھنے کی کوشش کی۔ مجھے آپ سے کچھ کہنا ہے نور، میں نے اس کی جانب دیکھتے ہوئے کہا۔ مجھے پتا تھا کہ اگر یہ لمحہ میرے ہاتھ سے پھسل گیا تو پھر زندگی بھر میں اسی ایک لمحے کی تلاش میں بھٹکتا رہوں گا۔ اس لمحہ کو قید کرنے کی شعوری کوشش میں ابھی میں ایک قدم ہی چل پایا تھا کہ میرے موبائل کی بیپ گنگنا اٹھی۔ ٹریس ہونے والا نمبر لوکل ہونے کے باوجود میرے لیے اجنبی تھا۔ عباس، میں ایئرپورٹ سے بات کر رہی ہوں، مجھے یہاں سے پک کر لو۔ موبائل کان سے لگاتے ہی افیرا کی کھنک دار آواز میری سماعتوں سے ٹکرائے۔ ایک طلسم چھناکے کی آواز کے ساتھ زمین بوس ہو گیا۔ نور العزت بغور میرے چہرے کی جانب دیکھ رہی تھی۔ وہ دراصل افیرا تھی، ایئرپورٹ سے کال کر رہی تھی، مجھے اسے پک کرنا ہے۔ میں نے گہری سانس بھرتے ہوئے کہا۔ میری آواز پہ غالب ملال اس کے پورے وجود پر چھا گیا۔
ہم دونوں پھر سے خاموشی کی زبان میں ایک دوسرے سے عہد و پیمان کرنے لگے۔ مجھے جانا ہے نور، میں نے کسی قدر شرمندگی سے کہا کہ بہرحال مجھے کچھ تو کہنا ہی تھا۔ جی میں جانتی ہوں، میرے کہنے سے آپ رکیں گے بھی نہیں، وہ مسکراتے ہوئے بولی، مگر اس کے پرتعصب لہجے نے مجھے بے حد ڈسٹرب کر دیا۔ میں بخوبی سمجھ رہا تھا کہ وہ کیا جتانا چاہتی ہے۔ آپ کوشش کر لیجئے، شاید رک ہی جاؤں، میں نے ازحد سنجیدگی سے کہا۔ وہ کچھ بولنے کے بجائے اپنے ناخنوں کو کھرچنے لگی۔ میرا ایسا ارادہ نہیں تھا، مگر اس کو حزن و ملال میں گرا دے کر یکدم ہی میرے دل نے یہ ارادہ کر ڈالا۔ میں نے اپنے موبائل سے زبیری کا نمبر ملایا۔ یار تمہاری بھابھی ایئرپورٹ پہ کھڑی ہے، میں ذرا مصروف ہوں، تم اس کو وہاں سے پک کرو اور کار ڈراپ کر دو، میں نے اس کو حکمیہ لہجے میں کہا۔ اور ہاں، افیرا میرے بارے میں پوچھے تو کہنا کہ کلینک پہ عام دنوں سے زیادہ رش ہے، میں نے مزید کہا اور پھر مطمئن ہو کر فون بند کر دیا۔ یہ ممکن ہی نہیں تھا کہ میں کوئی کام کہوں اور زبیری کسی قسم کی کوتاہی کر جائے۔ نور العزت آپ کچھ حیران دکھائی دے رہی تھی، مگر میں جانتا تھا اس کا دل بہت ہلکا پھلکا اور پرسکون ہو کر ہواؤں میں اڑ رہا ہے۔ کہاں کی تیاری ہے؟ قد آدم آئینے میں افیرا کی شاندار شخصیت پوری آب و تاب سے چمک رہی تھی۔ میرون رنگ اس پہ بہت جچتا تھا اور آب و ہوا کی تبدیلی نے اس کے حسن کو مزید نکھار بخش دیا تھا۔ اس کا ہیئر کٹ مزید چھوٹا ہو چکا تھا جو اس کی سراہی دار گردن پہ بہت سوٹ کر رہا تھا۔ اس کے علاوہ اس نے اپنے بالوں کو کافی براؤن کلر میں ڈائی کروا لیا تھا۔ غرض یہ کہ وہ پہلے جس قدر شاندار دکھائی دیتی تھی اب اس سے 4 گنا زیادہ شاندار دکھائی دینے لگی تھی، مگر حیرت انگیز طور پر مجھے اس کی شخصیت میں کوئی چارم محسوس نہیں ہو رہا تھا۔ اسے واپس آئے 10 دن ہو چکے تھے اور ان 10 دنوں میں ایک بار بھی ایسا نہیں ہوا تھا کہ میرا دل اس کو دیکھ کر ہمکا ہو، اس میں کوئی طلب جاگی ہو۔ حتیٰ کہ اس کی شخصیت میں آنے والی تبدیلیاں بھی میں نے بذات خود نوٹ نہیں کی تھی، بلکہ اس نے خود مجھے بتایا تھا۔ میں نے ہیئر کلر چینج کرایا ہے، اچھا لگ رہا ہے نا؟ میں نے مونٹریال کے سب سے مہنگے سلون سے کٹنگ اور فیشل وغیرہ کروایا ہے، میری سکن بہت فریش لگنے لگی ہے نا؟ جوس تو میں یہاں بھی بہت ریگولر لیتی تھی، مگر وہاں میری پرفیکٹ روٹین اور پراپر ڈائٹ دیکھ کر مسز آفاق کہنے لگی کہ افیرا کو یہاں کا کلائمیٹ بہت سوٹ کیا ہے۔ وہ یہ سب مجھے بتاتی اور میں غائب دماغی سے اس کی جانب دیکھ کر سر ہلانے لگتا۔ وہ بھی صورتحال سے جھنجھلا رہی تھی کیونکہ اس نے مجھے ہمیشہ مہربان اور ملتفت ہی دیکھا تھا۔ اس کے وہم و گمان میں بھی نہیں تھا کہ میری اس کی ذات میں عدم دلچسپی کسی قسم کی مصروفیت کے باعث ہے۔ کہیں باہر جا رہے ہو عباس؟ اس نے میری خاموشی سے اکتا کر پھر سے سوال کیا، لیکن اس بار میں قدرے جھنجھلا سا گیا۔ یہ مڈل کلاس عورتوں والی تفتیش اس نے نہ جانے کہاں سے سیکھ لی تھی۔ ہاں بھئی، ولید بھائی اور صبیحہ بھابی اس سال حج کے لیے جا رہے ہیں، وہاں سے وہ لوگ اپنے بیٹے کے پاس لیڈز چلے جائیں گے، سال بھر کا پلان ہے، اس لیے جانے سے پہلے ایک گیٹ ٹو گیدر رکھی ہے، وہیں انوائٹڈ ہوں۔ آئینے میں ٹائی کی نوٹ بناتے ہوئے میں نے جان چھڑانے والے انداز میں کہا۔ وہ چند لمحے میری جانب دیکھتی رہی، پھر اپنی جگہ سے اٹھ کر بالکل میرے قریب آ کھڑی ہوئی۔ میں نے مڑ کر نہیں دیکھا تھا، مگر آئینے میں اس کی نقل و حرکت بہت واضح تھی۔ مجھے انوائٹ نہیں کیا انہوں نے؟ اس کا انداز کھوجنے والا تھا۔ ٹائی کی نوٹ بناتے میرے ہاتھ چند لمحے کے لیے رکے۔ وہ ایسے سوالات تو کبھی بھی نہیں کرتی تھی۔ کیسی باتیں کر رہی ہو تم؟ ایسا بھلا ممکن ہے؟ صبیحہ بھابی نے بطور خاص مجھ سے تمہاری واپسی کے متعلق پوچھا تھا۔ مجھے اندازہ تھا کہ تم جانا پسند نہیں کرو گی، اس لیے میں نے تمہاری طرف سے پہلے ہی معذرت کر لی تھی۔ آئینے کے سامنے سے ہٹ کر میں بیڈ پر پڑے کوٹ کی طرف آ گیا۔ میری حتی الامکان کوشش تھی کہ وہ میرے چہرے کی جانب دیکھ پائے۔ معذرت؟ مگر کیوں؟ ولید بھائی کی پارٹیز تو میں کبھی مس نہیں کرتی، تمہارے حلقہ احباب میں ایک وہی تو کام کے انسان ہے۔ ابھی کچھ دیر ہے نا جانے میں، مجھے بھی چلنا ہے، 10 منٹ رکو، میں ابھی تیار ہو جاتی ہوں۔ وہ آنن فانن فیصلہ کر کے وارڈروب کی سمت بڑھتے ہوئے بولی۔ میں پریشان سا ہو گیا۔ یہ تو سچ تھا کہ نور العزت بھی وہاں آ رہی تھی۔ ہمارا تعلق اس موڑ پر آ چکا تھا کہ جب اپنے سوائے کوئی اچھا نہیں لگتا اور زمانے کی کسی بات کی پرواہ نہیں رہتی، مگر افیرا زمانہ نہیں تھی، وہ میری بیوی تھی اور من چاہی بیوی تھی، جسے حاصل کرنے کے لیے میں نے ایک دنیا سے جنگ لڑی تھی۔ ایک عمر کی تگ و دو کے بعد حاصل ہونے والی نعمت کس قدر بیکار لگنے لگی تھی۔
میں نے اس کی سمت کنکھیوں سے دیکھا. وہ جب سے واپس آئی تھی اس کے رویے میں ایک واضح تبدیلی میں ہر روز محسوس کر رہا تھا. یار میں تو آلریڈی لیٹ ہو گیا ہوں. تم تو ہمیشہ میری گیدرنگ سے الرجک رہی ہو. مجھے پتا ہوتا کہ تم اس پارٹی کو اٹینڈ کرنے میں انٹرسٹڈ ہو تو میں تمہیں پہلے ہی انفارم کر دیتا. میں نے اپنی خجالت اور ناگواری کو چھپاتے ہوئے سادہ سے لہجے میں کہا. میری توقع کے برخلاف اسے غصہ آیا تھا اور نہ ہی اس نے میرے رویے کا برا مان کر اپنا ارادہ ترک کیا تھا. مجھے انتہائی درجے کی کوفت میں مبتلا کر کے وہ ڈریس منتخب کر رہی تھی. پہلی بار نہایت حیرت انگیز طور پر اس نے بہت جلدی ایک لباس منتخب بھی کر لیا اور پھر اس پر مزید غور و خوض کیے بغیر ڈریسنگ روم کی سمت بڑھ گئی. میرا اچھا بھلا موڈ غارت ہونے لگا. میں گرنے والے انداز میں بیٹھ گیا. مزید 5 منٹ اور. تم گاڑی نکالو میں ابھی آتی ہوں. اس نے ڈریسنگ روم سے نکل کر آئینے کے سامنے کھڑے ہوتے ہوئے کہا. سیاہ شیشوں کی کڑھائی سے مزین لباس میں اس کی گوری رنگت آنکھوں کو خیرہ کر رہی تھی. اس نے کانوں میں ننھے سے اویزے لٹکائے اور پھر نیکلس کو سراہی دار گردن کے گرد سجانے لگی. بلا شبہ وہ بہت خوبصورت تھی اور اسے اپنی خوبصورتی کا ہمیشہ احساس رہتا تھا، مگر اسے یہ نہیں پتا تھا کہ محبت خوبصورتی کی میراث نہیں ہوتی. یہ وہ نعمت ہے جو رنگ و نسل کے امتیاز کے بغیر بھی نصیب ہو سکتی ہے. اس کی پھرتیاں میرے لیے حیران کن تھی اور شاید میرا رویہ اس کے لیے. میں نے اس سے محبت کی تھی اور پھر اسے اپنانے کے بعد میں نے بہت عرصہ تک اسی محبت کا برم نبھانے کی کوشش کی تھی، مگر اب مجھ میں مزید سکت نہیں تھی. اگر میری زندگی میں نور العزت کا وجود نہ ہوتا تو شاید میں مرتے دم تک اسی برم کو نبھاتا رہتا. میں بددیانت یا بے ایمان نہیں تھا. میں افیرہ سے نور العزت کے متعلق بات کرنا چاہتا تھا، مگر نہ جانے کیوں ایک عجیب سا احساس مجھے روک دیتا تھا. میں گاڑی کی چابی اٹھا کر ڈھیلے قدموں سے باہر کی سمت آ گیا. گاڑی گیٹ سے نکالنے میں 5 منٹ ہی گزرے تھے کہ وہ اپنی تمام تر حشر سامانیوں سمیت آ موجود ہوئی. اتنی اجرت میرے معاملے میں تو اس نے کبھی بھی نہیں دکھائی تھی اور میں نے اس بات کے لیے ہمیشہ اس سے شکوہ کیا تھا. اور جب وہ میری خاطر یہ سب کر رہی تھی تو مجھے ناگوار گزر رہا تھا. عباس رے عباس، تیری کون سی کل سیدھی. میں گاڑی کو مین سڑک پر لاتے ہوئے خود پر پھبتی کس رہا تھا. افیرہ نے خود ہی ایک کیسٹ منتخب کر کے لگا دی تھی. آج بلیو کلر پہننا بہت سوٹ کرتا ہے آپ کو. صبح فون پر نور العزت سے بات کرتے ہوئے میں نے فرمائش کی تھی اور اس نے فوراً مان بھی لی تھی. اس کی یہی بات تو مجھے پسند تھی. وہ میری پسند و ناپسند کو بہت اہمیت دیتی تھی، جبکہ افیرہ نے تو کبھی ایک جوتا بھی میری پسند سے خریدنا گوارا نہیں کیا تھا. مجھے لگتا تھا میری زندگی میں ایک خلا پیدا ہو چکا ہے جسے صرف نور العزت ہی ختم کر سکتی ہے. اس لڑکی کی بدولت اگرچہ میری زندگی میں ایک چور دروازہ کھل چکا تھا، مگر اس میں میرا قصور نہیں تھا. یہ سراسر افیرہ کے بدصورت رویے کے باعث ہوا تھا. ولید بھائی کے یہاں ہمیں ہاتھوں ہاتھ لیا گیا. افیرہ اور میں بہت عرصہ بعد ایک ساتھ کسی گیدرنگ میں اکٹھے ہوئے تھے، اس لیے سبھی نے ہمیں خاص پروٹوکول دیا. بہت سے شناسا چہرے نظر آ رہے تھے، مگر میری نظروں کو جس کی تلاش تھی وہ کہیں نظر نہیں آئی. میں نے کسی قدر سکون محسوس کیا، اگرچہ دل اس کی آمد کا منتظر تھا، مگر یہ سوچ پرسکون کر دینے کو کافی تھی کہ اگر وہ موجود ہوتی تو شاید مجھے اور افیرہ کو ایک ساتھ دیکھ کر ہرٹ ہوتی. وہ یوں بھی آج کل کچھ زیادہ ہی عجیب و غریب رویے کا مظاہرہ کر رہی تھی اور مجھے اکیلا چھوڑنے کو تیار ہی نہیں ہوتی تھی. اسے رائمہ بابی سے باتیں کرتا چھوڑ کر میں ولید بھائی کے گروپ کی طرف آ گیا. چند اور کولیگز بھی موجود تھے. ہمارا باس غوری تو نکھرتا جا رہا ہے، سہیل نے سراہنے والے انداز میں مجھے دیکھ کر کہا. سب کے چہروں پر ہی مسکراہٹ پھیل گئی. تم فکر مت کرو، جب تم 40 کے قریب آنے لگو گے تو تم پر بھی یہ نکھار آئے گا. ہر مرد پر بڑھاپے سے پہلے جوانی آتی ہے، ہم پر بھی آئی تھی. ولید بھائی نے سہیل کے کندھے پر ہاتھ رکھ کر تسلی دینے کے انداز میں کہا. سب ہی ہنس دیے، جبکہ میں نے ہنسنے کے ساتھ ساتھ ولید بھائی کا انداز بھی ملاحظہ کیا. وہ مجھ پر کیا جتانا چاہ رہے تھے میں بخوبی سمجھ رہا تھا. اس کے بعد کا قصہ سنائیے ولی صاحب. یقیناً اس بڑھاپے کی جوانی نے بہت سے گل کھلائے ہوں گے. حفیظ اختر نے بھی اپنی انٹری دی. ولید بھائی کا قہقہ بے ساختہ تھا، گویا کہنا چاہتے ہو ٹھیک کہتے ہو میاں. یار یہ جوانی جس خاموشی سے آتی ہے اسی خاموشی سے واپس بھی چلی جاتی. بس تھوڑا محتاط رہنا پڑتا ہے تاکہ بیوی کو کانوں کان خبر نہ ہو سکے. ولید بھائی نے مزاحیہ انداز میں سرگوشی کرتے ہوئے کہا. سب ایک بار پھر ہنس دیے. میرا دل ایک بار پھر زور سے دھڑکا. میرے دل میں چور تھا، اس لیے ان کی ہر بات خود پر چسپاں ہوتی محسوس ہو رہی تھی. ویسے ایک بات ہے،
वलीद भाई ने अपनी ऐनक को आंखों से उतारकर साफ करते हुए अधूरी सी बात की इब्तिदा की। बुजुर्गों ने बुढ़ापे की 2 निशानियां बताई हैं, एक अच्छा लगने की ख्वाहिश और दूसरी शादी की ख्वाहिश। आपकी बात तो सबके सब मायने खेज नजरों से मेरी जानिब देखकर मुस्कुराने लगे। ला हौला वला कुव्वत, मज़ीद शर्मिंदा मत कीजिए वलीद भाई, मैंने हर दर्जा खज्जल होकर कहा। अरे नहीं बच्चे, तुम पर मुझे पूरा यकीन है कि तुम मरकर भी दूसरी शादी की ख्वाहिश नहीं कर सकते, क्योंकि तुम एक शरीफ आदमी हो, उन्होंने मुझे तसल्ली देने वाले अंदाज में कहा। और मेरे दिल की जो हालत थी वो सिर्फ मैं ही जानता था। वलीद भाई, क्या शरीफ आदमी दूसरी शादी की ख्वाहिश भी नहीं कर सकता? अतहर ने भी गुफ्तगू में हिस्सा लिया। सब लोगों के चेहरे पर दिलचस्पी के तासरात बिखरे। दूसरी शादी की ख्वाहिश ही कर सकता है, इस ज़मन में कोई और इकदाम उठाना तो शरीफ आदमी को ज़ेब ही नहीं देता, और अल्लाह जूर ना बुलवाए तो शरीफ आदमी में इतनी हिम्मत भी नहीं होती। उनकी शरीफ आदमी की ये गर्दान मेरे लिए नाकाबिले बर्दाश्त हो चली थी। मैं एक्सक्यूज मी कहते हुए उनके पास से ही हट गया। उसी लम्हा मुझे वो नजर आ गई। मैं उसकी मौजूदगी से यकसर बेखबर था। उसने भी शायद उसी लम्हा में मुझे देखा था। मैंने उसकी आंखों में चमक बढ़ते देखी, मगर शायद ये वलीद भाई की बातों का असर था कि मैं उसकी तरफ एक कदम भी ना बढ़ा सका। हालांकि मैं वाज़ेह तौर पर देख चुका था। वो सिर्फ मुझसे मिलने की खातिर अपने साथ खड़ी खातून से माजरत करके चंद कदम आगे की तरफ आई थी, मगर मैं चंद कदम भी ना तय कर सका। अब्बास, मिसेस नवाज तुमसे मिलना चाह रही थी। मुझे यकदम अफीरा की आवाज़ बहुत करीब से सुनाई दी। मैं गहरी सांस भरकर उसकी तरफ आ गया। उसके बाद डिनर तक मैं न जाने क्यों नूरुल इज्जत को नज़रअंदाज करता रहा। इसमें मेरी किसी शऊरी कोशिश का दखल नहीं था। बस मुझे खुद भी पता नहीं चल रहा था कि मैं ऐसा क्यों कर रहा था, कि बहरहाल ऐसा करने में मुझे खुद भी बहुत तकलीफ हो रही थी। सबीहा भाभी ने मुझे अपने किसी कज़न से भी मिलवाया था, वही जो स्पीच थेरापिस्ट है, जिससे डैडी ने हशाम के सिलसिले में कंसल्ट किया था। वापसी के वक्त अफीरा ने विंडो स्क्रीन के पार देखते हुए अचानक कहा। मैंने खामोशी से ड्राइविंग की तरफ सारा ध्यान मबसूल किए रखा। लंबा सा नाम था उसका, अब याद नहीं आ रहा। वैसे काफी खूबसूरत खातून है। आपके बाहर उसने मेरी जानिब देखते हुए कहा। मुझे यकायक ही कुछ क्लिक हुआ था। बाहर किसी के मुतालिक इस तरह बात करने की आदत नहीं थी। अफीरा को मेरे और नूरुल इज्जत के मुतालिक कुछ सुनगुन तो मिल गई। मैंने सोचा, खस कम जहां पा, बेहतर हुआ, आहर कभी ना कभी तो पता चलना ही था। मैंने खुद को मुतमईन करना चाहा। सबीहा भाभी ने बताया कि मेरी कजन है, तो मैं हैरान रह गई। वो तो 20-21 साल की लड़की दिखाई देती है, मगर जाहिर है सबीहा भाभी की कजन है तो उम्र में मुझसे 1-2 साल बड़ी रही होगी। वह मामूल से हटकर गुफ्तगू कर रही थी। मैं चिढ़ गया। कम नफीरा, तुम किस किस्म की बातें कर रही हो? मैंने नागवारी से कहा तो लम्हा भर के लिए खामोश हो गई। दरअसल मैं एक बात सोच रही थी। चंद लम्हों की खामोशी के बाद उसने फिर एक नुक्ता उठाया। तुम्हारा जुबैरी मुझसे कह चुका है कि भाभी मेरे लिए कोई लड़की देखें, तो मैं सोच रही थी कि उस स्पीच थेरापिस्ट की जुबैर से शादी करवा दूं। शट अप अफीरा। मेरा खून खोल उठा। मैंने गुर्रा कर कहा, तुम क्यों ताव खा रहे हो? मैंने तो उसका भला ही सोचा है। अब इस उम्र में वो ना जाने किस किस बाल बच्चों वाले का ईमान खराब करती होगी। शादी हो जाएगी तो अपनी बकवास बंद करो, वरना मैं तुम्हारा मुंह तोड़ दूंगा। मैंने चिल्लाकर कहा था। यकीनन मेरा अंदाज उसके लिए अनोखा था। वो खामोश हो गई थी। तुम्हारा और अफीरा का झगड़ा चल रहा है? हमारी कशीदगी से मुतल्लिक पहला सवाल डैडी ने किया था। वो बहुत अरसा बाद बनफ्से नफीस मेरे घर तशरीफ लाए थे और बहुत परेशान लग रहे थे। जाहिर है उनकी परेशानी बहुत फितरी थी। अफीरा को उनके यहाँ रहते हुए 15 दिन हो चुके थे और उस दौरान हम दोनों ने एक दूसरे से राब्ते की कोशिश की थी, ना ही मुफाहमत की कोई राह निकाली थी। जबकि मैं उसे वाशगाफ अल्फाज में बता चुका था कि मैं शादी करना चाहता हूँ। उस रात घर वापस आकर हमारा नहायत संगीन किस्म का झगड़ा हुआ था और अगली सुबह वो मेरा घर छोड़कर चली गई थी। झगड़ा? आपको जो लफ्ज मुनासिब लगे वही इस्तेमाल कर लीजिए। सच तो ये है, अब मैं और अफीरा मजीद एक साथ नहीं रह सकते। मैंने मुअद्दब लहजे में कहा। अफीरा से इख्तलाफ अपनी जगह, मगर डैडी के लिए मेरे दिल में मौजूद एहतराम में कोई कमी नहीं थी।
میرے دو ٹوک جواب نے ڈیڈی کو لمحہ بھر کے لیے خاموش کر دیا۔ میرے اور ان کے درمیان تعلقات ہمیشہ کچھ عجیب نوعیت کے رہے تھے۔ افیرہ میرے خلاف ان سے شکایات کرتی رہتی تھی۔ وہ محبت بھرے لہجے میں مجھے نصیحتیں کرتے رہتے تھے۔ حقیقت تو یہ ہے کہ مجھے ان کے رویے سے کوئی گلہ نہیں تھا۔ مجھے FRCS کے لیے رقم کی ضرورت پڑی تو ڈیڈی نے فراغ دلی کا ثبوت دیتے ہوئے مجھے ایک خطی رقم فراہم کی تھی۔ پھر کلینک کا معاملہ درپیش آیا، تب بھی ڈیڈی نے مالی مدد فراہم کی۔ حتیٰ کہ جب میں نے گھر بنایا تو انہوں نے اسے مکمل فرنشڈ کروا کر گویا مجھے اور اپنی بیٹی کو گفٹ دیا۔ میں جانتا ہوں میری بیٹی ضدی ہے اور میں تمہیں سراہوں گا کہ تم نے ہمیشہ اس کی ضد کو برداشت کیا ہے۔ میں یہ بھی جانتا ہوں کہ میرے لاڑ پیار نے اسے خود سر بنا دیا ہے۔ یقیناً اسی کی کوئی غلطی رہی ہوگی جو تم اس قدر برا فروختہ ہو رہے ہو۔ اس کی جگہ میں تم سے معافی مانگتا ہوں۔ انہوں نے دائیں ہاتھ میں پکڑی عصا ایک طرف رکھ کر یکدم میرے گھٹنوں پر ہاتھ رکھ دیا۔ میں تو اچھل پڑا۔ ڈیڈی پلیز مجھے شرمندہ مت کیجیے، آپ نہیں جانتے میں کس قدر مجبور ہو چکا ہوں۔ بات ہٹیلے پن یا خود سری کی نہیں ہے۔ میں نے سیدھا ہو کر بیٹھتے ہوئے کہا، بات عزت نفس کی ہے۔ انسان محبت کے بغیر گزارا کر سکتا ہے مگر عزت نفس کے بغیر نہیں۔ آپ یقین کیجیے ڈیڈی، میں بہت پرسکون ہوں اس کے بغیر۔ ایسا سکون گزشتہ کئی سالوں سے میں نے محسوس نہیں کیا۔ شادی کے بعد جو ذہنی سکون اور طمانینت ہوا کرتا ہے وہ سکون تو گویا کئی برسوں سے میری زندگی سے انکار ہو چکا ہے۔ آپ بتائیے میں کیا کروں؟ کیا میرا حق نہیں ہے کہ میں ایک آسودہ زندگی گزارنے کے لیے اپنی مرضی سے ایک فیصلہ کر سکوں؟ میں نے بظاہر آنکھیں جھکا کر دھیمے لہجے میں کہا۔ یہ ڈیڈی کے ساتھ اس موضوع پر میری پہلی طویل ترین گفتگو تھی۔ میرے لہجے میں چھپے ضدی پن کو انہوں نے محسوس کر لیا تھا اور پھر وہ جس طرح آئے تھے اسی طرح واپس چلے گئے۔ افیرہ میڈل کلاس طبقے سے تعلق رکھنے والی کوئی عام عورت نہیں تھی، اس لیے مجھے امید تھی کہ مجھے بہت جلد خلا کا نوٹس مل جائے گا، مگر میری امید کے برعکس مجھ پر ارد گرد سے مزید دباؤ ڈالا جانے لگا۔ ڈیڈی کے بعد مجھے سمجھانے والے دوسرے شخص غیاث بھائی تھے۔ وہ میرے بھائی تھے، اس لیے میں ان سے زیادہ بہتر طریقے سے بات کر سکتا تھا، مگر وہ بھی میری بات نہ سمجھ سکے۔ میں نے تمہارا یہ انداز تب دیکھا تھا جب تم گھر والوں کو افیرہ کے سلسلے میں کنوینس کرنے کی کوشش کر رہے تھے۔ تب بھی مجھے حیرت ہوتی تھی عباس کہ تم اس قدر ضدی کیسے ہو سکتے ہو جبکہ تم تو ہمیشہ ایک فرما بردار بیٹے رہے ہو۔ ماں جی نے تمہیں کتنا سمجھانا چاہا تھا کہ ہمارے اور افیرہ لوگوں کے ماحول میں کوئی مطابقت نہیں، مگر تب بھی تم ڈٹے رہے کہ تمہاری زندگی کا اتنا بڑا فیصلہ تم خود کرنا چاہتے ہو، اور اب بھی تمہاری وہی ٹون ہے۔ آج مجھے تم میں وہی ضد نظر آ رہی ہے جو میں نے تم میں تب دیکھی تھی۔ تم بہت پڑھے لکھے اور میں ٹھہرا عام سا انسان۔ تم مجھ سے زیادہ عقل مند اور زیادہ باشعور ہو، مگر پھر بھی میری تمہیں ایک نصیحت ہے کہ کسی غیر کے لیے اپنوں کو ناراض نہ کرو۔ وہ مجھے سمجھاتے ہوئے کہہ رہے تھے۔ میرا موڈ مزید آف ہو گیا۔ نہ جانے کسی غیر کے متعلق کیسے پتہ چل گیا تھا، کیونکہ بہرحال میں نے سوائے افیرہ کے اس غیر کے بارے میں کسی کو بھی نہیں بتایا تھا۔ تم کس قدر خود غرض ہو عباس، یہ بات مجھ سے اطہر نے کہی۔ مجھے سمجھانے کے لیے آنے والا تیسرا شخص اطہر ہی تھا۔ وہ میرا بچپن کا دوست تھا اور میری زندگی کی بہت سی باتیں جانتا تھا۔ تم ہمیشہ اپنے بارے میں ہی کیوں سوچتے، ان لوگوں کا احساس کیوں نہیں کرتے جو تم سے وابستہ ہیں؟ بس کرو یار، بہت آزما لیا سب کو۔ اگر یہ ایک مذاق تھا تو بہت بھونڈا مذاق تھا، مگر چلو تمہاری خاطر یہ بھی صحیح، گاڑی باہر ہی کھڑی ہے، اٹھو بابی کو لینے چلیں۔ وہ میرا ہاتھ تھامے جیسے ہوا کے گھوڑے پر سوار تھا۔ ہم دونوں کی یہی بے تکلفی جو اب تک دوستی کو قائم رکھے ہوئے تھی، مگر یہی بے تکلفی آج مجھے زہر سے بھی زیادہ بری لگ رہی تھی۔ یہ ہر کوئی مجھے ہی نصیحتیں کیوں کر رہا ہے؟ جب میں ایک اچھا شوہر بن کر ہر اچھی بری بات کو صبر سے برداشت کر رہا تھا تب تو کوئی مجھے سراہنے نہیں آیا، بلکہ تب بھی میں یہی سنتا تھا کہ میں غیر ذمہ دار شوہر ہوں اور وغیرہ وغیرہ۔ اور جب میں اس جھنجٹ کو ختم کر دینا چاہتا ہوں تو ہر کوئی مجھے سمجھانے دوڑا چلا آ رہا ہے۔ میں نے تنک کر کہا، میں اس روز روز کے بحث و مباحثے سے تنگ آنے لگا تھا۔ میں کوئی غیر شرعی کام تو نہیں کر رہا تھا، اور پھر سب سے بڑھ کر میں افیرہ کو طلاق دینے کی بات نہیں کر رہا۔ میں اس کی تمام ذمہ داریاں اٹھانے اور اس کے حقوق پورے کرنے کو تیار تھا، بشرط یہ کہ وہ مجھے دوسری شادی سے نہ روکے۔ وہ خود تو میکے سدھار گئی تھی اور ہر 2 دن بعد ایک نیا ہرکارا، ایک نیا پیغام لے کر چلا آ رہا تھا۔ عباس یار، بچوں کے بارے میں سوچو، وہ ان کی ماں ہے۔ عطا نے میرے لہجے کا برا مانے بغیر پھر سے بات شروع کر دی۔ صرف دکھاوے کی ماں، ایک ایسی ماں جو بچوں کو محبت کے لیے بھی ترساتی ہے۔ اس کے نزدیک بچوں کو گود میں اٹھا کر پیار کرنا ایک فضول حرکت ہے، جو بچوں کو ایسے ٹریٹ کرتی ہے جیسے لوگ کھلونوں سے کرتے ہیں۔ میرے بچے اس ماں نہیں استانی سمجھتے ہیں، اور وہ ہے بھی استانی، بلکہ ڈکٹیٹر جو زبان کا
کام انگلی کی جنبش سے اور انگلی کی جنبش کا کام ابرو سے لیتی ہے۔ میں تمہیں کیسے بتاؤں اطہر، یہ زندگی وہ زندگی نہیں ہے جس کی میں نے تمنا کی تھی۔ میں اسے سب کچھ بتا دینے کا ارادہ ترک کر کے خاموش ہو گیا۔ اس سے بتاتا بھی کیا؟ ہمیشہ تو میں نے سب کے سامنے بھرم قائم رکھنے کے چکر میں جھوٹی سچی کہانیاں گڑھی تھی۔ زمانہ تو میری اور افیرا کی جوڑی کو آئیڈیل قرار دیتا تھا اور زمانے کی اسی خیال کو قائم رکھنے کے لیے میں یہ برداشت کر رہا تھا، مگر برداشت کی بھی ایک حد ہوتی ہے۔ میں کب تک اپنی ذات کی ناقدری برداشت کرتا؟ اطہر کے بعد ولید بھائی اور صبیحہ بھابھی بھی اس خاص مشن پر میرے یہاں تشریف لائے۔ مجھے ان کی آمد کی توقع نہیں تھی، اس لیے بھی میں انہیں پا کر کچھ پریشان ہوا۔ پھر وہ نور العزت کے قریبی رشتہ دار تھے، اس لیے بھی مجھے ان سے بات کرنے میں کچھ جھجک سی محسوس ہوتی رہی۔ ان سب باتوں کے باوجود ان کی بھی ہر دلیل میرے سامنے بے بس ثابت ہوئی۔ ہر گزرتا دن میرے فیصلے کو مزید مستحکم کرتا جا رہا تھا۔ بابا ہم کہاں جا رہے ہیں؟ دوریا نے میری طرف دیکھتے ہوئے سادہ سے لہجے میں پوچھا۔ میں اس کی جانب دیکھ کر بشاشت سے مسکرایا۔ ہمیں گھر سے نکلے 20 منٹ ہو چکے تھے اور اس دوران وہ پہلی بار مجھ سے مخاطب ہوئی تھی۔ میں بچوں کے ساتھ بہت عرصہ بعد آؤٹنگ کے لیے نکلا تھا۔ ارادہ یہ تھا کہ ان کی ملاقات نور العزت سے کروائی جائے، بلکہ یہ آئیڈیا بھی نور نے ہی دیا تھا۔ اس کا خیال تھا کہ بچوں کے اور اس کے بیچ تعلقات میں پیش رفت کی ازحد ضرورت ہے۔ اس کے ماں پر میں بچوں کو اس سے ملوانے لے جا رہا تھا۔ حشام پیچھے بیٹھا تھا جبکہ دوریا میرے ساتھ فرنٹ سیٹ پر موجود تھی۔ میں آپ کو ایک آنٹی سے ملوانے لے جا رہا ہوں، وہ بہت نائس ہیں، آپ کو ان سے مل کر اچھا لگے گا۔ میں نے اس کے ہاتھ تھپتھپاتے ہوئے محبت سے کہا۔ وہ میرے انداز پر مسکرانے کے بجائے براہ راست میرے چہرے کی طرف دیکھنے لگی۔ پھر اس نے سر جھکا لیا، مگر اس کا انداز مجھے چونکا گیا۔ وہ آنٹی کون ہے بابا؟ اس نے جھکے ہوئے سر کے ساتھ اگلا سوال کیا۔ ان کا نام نور ہے، آپ ان سے پہلی بار ملو گے، وہ بہت اچھی ہیں۔ میں نے سابقہ انداز میں جواب دیا۔ دوریا پھر اپنی انگلیوں سے کھیلنے لگی۔ وہ اپنی ماں سے قطعاً مختلف تھی، بلکہ حقیقت تو یہ ہے کہ وہ اپنی عادات میں ہم دونوں سے ہی مختلف تھی۔ اتنی سی عمر میں بھی اس کا حساس ذہن اسے نہ جانے کہاں کہاں گھمائے پھرتا تھا۔ وہ برملا بات کرنے کے بجائے ہر بات خوب اچھی طرح سوچ بچار کر کے منہ سے نکالتی تھی۔ یہ وہی آنٹی ہیں جن کی وجہ سے مما نانو کے گھر چلی گئی ہیں؟ اس کا اگلا سوال بہت چونکا دینے والا تھا۔ میں نے حیرانی سے اس کی طرف دیکھا۔ اسے احساس تھا کہ یہ سوال مجھے ناراض کر سکتا ہے، تبھی وہ میری طرف دیکھنے سے احتراز برت رہی تھی، مگر بات تو اس سے مکمل کرنا ہی تھی۔ مجھے عیشا نے بتایا تھا کہ مما کسی آنٹی کی وجہ سے ہم سب سے ناراض ہیں، اس نے اسی انداز میں جواب دیا۔ مما ہم سب سے ناراض ہیں بابا؟ حشام نے پیچھے سے اپنی موجودگی کا احساس دلایا۔ عیشا کون ہے؟ میں نے دوریا کی جانب غور دیکھتے ہوئے سوال کیا۔ مجھے احساس ہوا تھا کہ وہ کچھ چھپا رہی ہے، شاید افیرا نے فون پر اس کے کان بھرنے کی کوشش کی تھی۔ میری فرینڈ ہے عیشا احسن، وہ حفصہ آپی کی کزن بھی ہے۔ دوریا نے مجھے جیسے یاد دلانے کی کوشش کی۔ عیشا احسن دراصل احسن علی کی بیٹی تھی اور احسن علی نازیہ بابی کے بڑے بھائی تھے۔ اس کے علاوہ مزید کیا بتایا ہے عیشا نے آپ کو؟ میں نے لہجے کو مزید دوستانہ بناتے ہوئے سوال کیا تاکہ دوریا سے سب کچھ اگلوا سکوں۔ نازیہ بابی کی طرح ان کی بھابی بھی بچوں کی موجودگی کی پرواہ کیے بغیر ہر بات کر دینے کی عادی تھی۔ وہ اچھی لڑکی نہیں ہے بابا، وہ کہتی ہے کہ وہ بہت بری ہے بابا، وہ آپ کو برا انسان سمجھتی ہے۔ اس نے سارے کلاس فیلوز کو بتا دیا کہ دوریا کے بابا اور مما میں جھگڑا ہو گیا ہے۔ وہ اپنی انگلیوں کو چٹکاتے ہوئے دھیمے لہجے میں کہہ رہی تھی۔ اسے یقیناً کلاس میں فرینڈز کے سامنے سبکی کا احساس ہوا تھا۔ ڈائیورس کیا ہوتا ہے بابا؟ حشام نے یکدم سوال کیا۔ میں گڑبڑا گیا۔ یہ ننھے بچوں کے ذہن کہاں کہاں تک رسائی حاصل کرتے تھے۔ یہ آپ کو کس نے سکھایا؟ میں نے سنجیدگی سے پوچھا۔ دریا نے، اس نے جٹ بہن کا نام لیا۔ مجھے عیشا نے بتایا تھا، دریا نے شرمندہ ہوتے ہوئے کہا۔ وہ کہتی ہے یہ ایک ایسی چیز ہوتی ہے جو ہسبینڈ اپنی وائفز کو انویلپ میں رکھ کر دیتے ہیں اور یہ بہت گندی چیز ہوتی ہے۔ میری آنکھوں کے تاثر سے خائف ہو کر اس نے سب باتیں خود ہی بتا دی۔ میرا دماغ گھوم کر رہ گیا۔ آج کل کے بچوں کی ذہنی اپروچ اس قدر تیز ہو چکی ہے، مجھے قطعاً احساس نہیں تھا۔ بابا کیا آپ بھی مما کو یہ دے دیں گے؟ دوریا نے چچکتے ہوئے پوچھا تھا۔ میں گاڑی راؤنڈ اباؤٹ کے قریب سے واپس موڑنے لگا۔ اس ذہنی حالت کے ساتھ نور العزت کے یہاں جانا مناسب نہیں تھا۔ آپ کو مما اچھی کیوں نہیں لگتی؟ یہ نکتہ حشام نے اٹھایا۔
میں نے بیک ویو مرر سے اس کی جانب دیکھا، پھر دریا پر نظر ڈالی۔ بچوں کے معصوم ذہنوں سے پرا گندگی کو دور کرنے کا یہی مناسب وقت تھا۔ وہ آپ سے محبت جو نہیں کرتی، آپ کو ڈانٹتی بھی ہیں؟ میں نے رسانیت سے کہا۔ ہماری ٹیچر کہتی ہیں کہ جو زیادہ محبت کرتا ہے وہی زیادہ ڈانٹتا ہے، زیادہ ڈانٹ زیادہ بہتری کے لیے ہوتی ہے۔ دریا نے میری بولدی دلیل کو رد کیا۔ ڈانٹ کے ساتھ پیار بھی بہت ضروری ہوتا ہے۔ آپ کی مما نے آپ کو کبھی پیار نہیں کیا۔ میں نے ایک اور تیر پھینکا۔ میری سوچ کی انتہا ملاحظہ کیجیے۔ مجھے پیار لینا نہیں آتا بابا، یہ میری غلطی ہے۔ دریا، میں نے تحیر کی انتہا میں گر کر اس چھوٹی سی بچی کی اس منطق کو ہضم کرنے کی کوشش کی۔ میرا دل چاہتا تھا کہ میں بھی مما کے پاس بیٹھوں، ان کو پیار کروں، وہ میرا ماتھا چومے، مگر مجھے ان کے پاس جاتے ہوئے ڈر لگتا تھا کہ کہیں وہ خفا نہ ہو جائیں۔ مگر حشام تو مما سے نہیں ڈرتا تھا، وہ خود ہی ان کے پاس جا کر ان کے بیڈ پر بھی لیٹ جاتا تھا، پھر چاہے وہ خفا ہوتی یا حشام کو ڈانٹتی، حشام ان کے ساتھ لیٹا ہی رہتا۔ مما کا موڈ خود بخود ٹھیک ہو جاتا، پھر وہ اسے اپنے ساتھ لگا کر پیار بھی کر لیتی تھی۔ نانو کہتے ہیں کہ حشام سب کا لاڈلا ہے کیونکہ حشام کو سب سے پیار لینا آتا ہے۔ وہ دھیرے دھیرے بول رہی تھی اور میرا دل اندر ہی اندر کہیں ڈوبتا جا رہا تھا۔ مجھے لگا جیسے میں آج کے بعد اس مقام سے ہل نہیں پاؤں گا۔ میری 10 سالہ بیٹی اتنی گہری بات کر سکتی ہے، مجھے بالکل بھی اندازہ نہیں تھا۔ محبت کرنا ایک جذبہ ہے اور محبت کروانا ایک آرٹ۔ دونوں باتیں بظاہر ایک سی دکھتی ہیں، مگر دونوں میں کس قدر واسع فرق ہے۔ مجھے مما بھی اچھی لگتی ہیں، مجھے آپ بھی اچھے لگتے ہیں، مگر آپ دونوں کو صرف حشام اچھا لگتا ہے۔ نانو کہتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ نے ہر انسان میں کوئی نہ کوئی خوبی رکھی ہوئی ہے جس کی وجہ سے وہ سب سے ڈیفرنٹ اور اچھا لگتا ہے۔ حشام میں بھی یہی خوبی ہے بابا، مجھ میں یہ خوبی نہیں ہے، تبھی میں مما کو اچھی نہیں لگتی، اور میرا خیال ہے آپ میں بھی وہ خوبی نہیں ہے، ورنہ آپ بھی مما کو اچھے لگتے۔ دریا کی باتیں مجھے پتال میں اتار رہی تھی۔ پلیز دریا بیٹا، اس قدر مت آزماؤ میری جان۔ میں نے اس کی آخری بات پر تڑپ کر اسے اپنے ساتھ لگا لیا۔ حشام ہونکوں کی طرح ہم دونوں کی جانب دیکھ رہا تھا۔ اس کے بعد کیا ہوا یہ بتانے کی ضرورت تو نہیں، دراصل انسان بتانا کچھ اور چاہتا ہے، مگر بات اس قدر پھیلتی جاتی ہے کہ اصل نقطہ کہیں دب کر رہ جاتا ہے۔ میں یہ کہہ رہا تھا کہ چاہے کوئی مانے یا نہ مانے، مگر یہ بات کافی حد تک درست ہے کہ مرد کے اندر دوسری شادی کی خواہش پہلی شادی کے کچھ عرصہ بعد ہی پیدا ہو جاتی ہے، مگر ہر مرد کا اس خواہش سے نبرد آزما ہونے کا طریقہ مختلف ہوتا ہے۔ جو لوگ اس خواہش کو پورا کرنے میں کامیاب ہو جاتے ہیں وہ تو خیر فاتحین میں سے ہوتے ہیں، مگر وہ لوگ جن کے اندر سمجھوتا نام کی بیماری اپنی جڑیں گہری کر چکی ہوتی ہیں، وہ ہنس کھیل کر، جبکہ باقی میرے جیسے لوگ جن کے اندر سمجھوتا کسی کسی مقام پر کمزور پڑنے لگتا ہے، وہ تھوڑا ہنگامہ اور ہلکا پھلکا شور کرنے کے بعد اس خواہش کو دبانے میں کامیاب بہرحال ضرور ہو جاتے ہیں۔ میں افیرا کے سامنے سر تسلیم خم کر کے اسے منا کر واپس لے آیا تھا۔ تم بہت عقل مند ہو عباس، مجھے امید تھی کہ تم اس پاگل پان سے جلدی نکل آؤ گے، غیاث بھائی نے میرے اس فیصلے کے بعد مجھے سراہتے ہوئے کہا تھا، جبکہ اطہر نے تو باقاعدہ مجھے بما اہل و عیال گھر پر ایک پرتکلف ضیافت دی تھی۔ اس کا کہنا تھا، تمہیں بھابھی سے بہت محبت ہے نا؟ میں پر یقین تھا کہ یہ معاملہ بہت جلد سیٹل ہو جائے گا۔ ڈیڈی کی نظر میں میری اہمیت مزید بڑھ گئی تھی۔ انہیں بہت اچھی طرح سے سمجھ میں آ گیا تھا کہ ان کی خود سر بیٹی بھی غلطیاں کر سکتی ہے۔ شکریہ باس، تم نے میرا مان رکھ لیا، وہ میرا کندھا تھپتھپاتے ہوئے کہنے لگی، اور میں مسکرا دیا کیونکہ میرے بچے مسکرا رہے تھے۔ صرف انہوں نے ہی سارے معاملے کا کریڈٹ نہیں لینا چاہتا، حالانکہ کچھ نہ کچھ کریڈٹ تو بہرحال انہی کو چاہتا تھا جو اپنی ہر دھرمی سے پاس آ گیا۔ کسی دانا کا قول ہے کہ مجھے لیور رکھنے کی جگہ بتا دی جائے تو میں زمین کا یہ گرہ الٹ سکتا ہوں۔ دریا کا ایک ننھا سا جملہ مجھے اسی لیور کی مانند لگا تھا جو میرے ارض و سما کا گرہ الٹ گیا تھا۔ مجھے پیار لینا نہیں آتا بابا، یہ میری غلطی ہے۔ اس کی یہ ذرا سی بات میرے سامنے کتنی سوچوں کے در وا کر گئی تھی۔ میں خوف زدہ ہو گیا تھا، اپنے لیے نہیں، افیرا کے لیے بھی نہیں، حتیٰ کہ نور العزت کے لیے بھی نہیں، بلکہ دریا عباس غوری کے لیے۔ انسان وہ جانور ہے جسے معاشرے کی لاٹھی سے ہنکایا جا سکتا ہے۔ ہم انسان اس معاشرے سے کبھی اپنے لیے خائف رہتے ہیں اور کبھی اپنی اولاد کے لیے۔ دریا کے ایک جملے نے مجھے نور العزت کی ایک بات یاد دلا دی تھی، کسی کو اپنی چاہ میں مبتلا کرنا دراصل ایک آرٹ ہے۔ یہ آرٹ ہر ایک کو نہیں آیا کرتا،
मैं उस आर्ट की अली बे जीम दाल से भी वाकिफ नहीं हूँ। मुझे मोहब्बत वसूल करना नहीं आती है बाज साहब, ये मेरी जिंदगी का कमजोर पहलू है। उसने एक दफा मुझसे ये बात कही थी जब मैं उससे पूछ बैठा था कि वो इस कदर खूबसूरत और हर दिल अजीज होने के बावजूद अब तक अकेली क्यों है। उसकी ये बात मुझे तब इस कदर मुतासर कुन नहीं लगी थी, मगर दुरिया के मुंह से ये बात सुनकर मैं शशदर रह गया था। दुरिया यकदम नूरुल इज्जत के सरापे में डल गई थी और वो तमाम जुमले जो मैं अपने इर्द गिर्द रहने वालों के मुंह से नूरुल इज्जत के लिए सुने थे वो मेरी समातों में सांप बनकर डंक मारने लगे। मैं तो उसका भला ही सोच रही हूँ, अब इस उम्र में न जाने वो किस किस बाल बच्चों वाले का ईमान खराब करती होगी। अफीरा ने कहा था, देखने में किस कदर मासूम है मगर गुन्नों की पूरी है। कोई एवं तो किसी का हंसता बसता घर उजाड़ने पर तैयार नहीं होता, कीड़े पड़ेंगे उस औरत को। नाजिया भाभी ने अपने मखसूस अंदाज में बदतमीजी की इंतहा की थी। गुस्सा मत करना बास, शादीशुदा मर्दों को रिझाने वाली औरतें अच्छे किरदार की हामिल नहीं होती। अतहर ने कहा था, उसके अलावा भी बहुत सी बातें थी, बहुत से जुमले थे जो मैंने उस लड़की के लिए सुने थे और हर बार मेरा दिल तड़प उठा था कि बहरहाल मैं उसे बहुत अच्छी तरह जानता था। वो बहुत बहुत अच्छी लड़की थी जिसकी हमराही किसी भी मर्द की जिंदगी को जन्नत बना सकती थी, मगर उन सब के बावजूद मेरे सामने दुनिया का चेहरा नूरुल इज्जत के सरापे में ढलकर आया तो मैं अंदर तक हिल गया। मेरी दुनिया को वही सब बातें सुनना पड़ती जो नूरुल इज्जत को सुनना पड़ रही थी तो मैं बिल्कुल टूट फूट जाता। इंसान हर मकाम पर उन लोगों के लिए कुर्बानी देता है जिनसे उसे बहुत मोहब्बत होती है। मुझे किसी चीज ने अपने फैसले से पीछे हटने पर मजबूर नहीं किया था, मगर ये मेरी बर्दाश्त से बहुत ज्यादा था कि ये माशरा मेरी बेटी को बी क्लास औरत कहता। उम्मीद तो यही है कि बात आपको समझ में आ गई होगी, लेकिन अगर नहीं भी समझ में आई तो खैर है कि बहरहाल आप भी इसी मुआशरे का हिस्सा है। बाकी वल्लाहुल इल्म